السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، یعنی کوئی چیز بھی ایسی نہیں ہے جو اسے سراہتی ہوئی اس کی پاکی نہ بیان کرتی ہو. گویا کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف میں مصروف ہے. حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں ہر زندہ چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتی ہے اور ہر چیز کی تسبیح اس کی حسب حیثیت ہے، جیسا کہ دروازہ کھلنے کی آواز اور چھت کے چٹنے کی آواز بھی تسبیح ہے، اور ان کی تسبیح ہے سبحان اللہ و بحمدہ. کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ تعالیٰ کی تعریف میں مصروف ہے، لیکن صد افسوس انسان ہی ہے جو اللہ کے ذکر سے غافل ہے. دن لہو میں کھونا تجھے، شب صبح تک سونا تجھے، شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں.